यहाँ पे पहुंचे अलकादर ट्रस्ट केस के हवाले से यहाँ पे बैरिस्टर गौहर साहब भी यहाँ पे पहुंच चुके हैं। आज बड़ा ब्रेक थ्रू जो हो सकता है, बैरिस्टर गौहर साहब भी यहाँ पे हैं। अलकादर ट्रस्ट केस की समाअत, इस केस का मौजूदा स्टेटस कहाँ तक पहुँचा है? सलमान सफदर साहब तो कहते हैं 3-4 मिनट का केस है, पिछले 2 तारीखों में 3 तारीखें तो लग चुकी हैं, अब 3-4 मिनट अभी तक पूरे नहीं हुए। देखो मैं आपको कहूँ, अभी तो पहली मरतबा तो ये बात है, एक खुशी की बात तो एक आई है कि परसों जब लाहौर हाई कोर्ट ने हमारे एक नैन में जो कन्विक्टेड वकील साहब थे अफजाल फहद साहब, उनको बेल दी है। ये अच्छी बात है कि उनको बेल मिली है, लेकिन मैं ये भी रिक्वेस्ट करूंगा कि इसी तरह बेल इजाज़ चौधरी साहब को मिलनी चाहिए थी और हमारे उसको भी मिलने चाहिए, बाकी जो हमारे असीरान है यास्मीन राशिद साहिबा को और महमूद रशीद साहब को भी मिलने चाहिए। वो बड़े बुजुर्ग, ये लोग निकलेंगे तो हालात और बेहतर हो जाएंगे। मैं समझता हूँ, देखो 3 साल से ज़्यादा अरसा हो गया और 2024 से तो 4 साल पूरे हो गए। नाउ इनफ इज़ इनफ, इसको ये प्रोसेस अब ख़त्म होना चाहिए, इंसाफ होता हुआ नज़र आना चाहिए। खान साहब को आपने कोशिश की कि लोग उससे अलग हो जाए, लोग अलग नहीं हो रहे, उनकी मकबूलियत बढ़ रही है, लोग उनके साथ है, जो मर्जी हो जाए। वो जिस तरीके से बात कर रहे हैं वो नेचुरल है, वो आवाम चाह रहे हैं कि उसी तरह चल पड़े, इसलिए इनसे ख़त्म नहीं हो सकता, ये कभी ख़त्म नहीं होगा। ये बेले होने चाहिए, इंसाफ पे होने चाहिए। बुशरा बीवी की तकलीफ़ आई, खान साहब को दोबारा तकलीफ़ हुई, मुझे इतना बताया गया मॉर्निंग के वक्त कि जी हाँ लेके आए थे और चले गए, लेकिन देखो आने की ज़रूरत क्यों पड़ी? ख़ानदान को मिलने दे। आज भी लीडरशिप की मुलाकात है, मुलाकात होने दे, एक मुलाकात हो जाए, लीडरशिप मिल जाए, तसल्ली हो जाएगी। फैमिली की अगर तसल्ली हो जाए तो सूरे पाकिस्तान की तसल्ली हो जाएगी। बुशरा बीबी की फैमिली जाएगी, मुलाकात होगी, तसल्ली होगी तो होगा। आप क्यों कर नहीं जाने दे रहे हैं हॉस्पिटलों को? 1000 दिन गुजार सकता है जेल में, तो एक दिन हॉस्पिटल में शिफ्ट होने में क्या चीज़ ऐसी माने है कि आप उसकी इजाज़त नहीं दे रहे? क्या ऐसे करने से मुल्क बेहतरी की तरफ चला जाएगा? अगर ऐसे करने से मुल्क बेहतरी की तरफ जा सकते तो करें, इससे मज़ीद तनाव बढ़ेगा, इससे नफरत हो जाएगी। इस तरह आवाम, जब आप इंसाफ नहीं करेंगे तो देखो ना, विजिलेंटी जस्टिस पे लोग जा रहे हैं। मैं बारहा कह चुका हूँ कि इससे मुल्क बेहतरी की तरफ नहीं जाएगा, नुकसान हो जाएगा। देयर इज़ अ लिमिट टू इट। हम अगर उनको कहेंगे भी लोगों को, लोग खुद ब खुद करेंगे, क्योंकि लोग, एक चीज़ मैं आपको बताऊँ, खान साहब के दरमियान और खान साहब पाकिस्तान के अवाम के दरमियान कोई चीज़ हायल नहीं है, लीडरशिप कोई नहीं है, अवाम और खान साहब जुड़े हुए। हरियाणा जेल में पहले सीनियर लोग जा रहे थे, फिर नहीं वो कुछ जो लोग थे शायद उनकी अवेलेबिलिटी नहीं थी, जिस तरह मेरी भी अवेलेबिलिटी नहीं, बाकी नहीं थी, और हमारे वकला साहिबान जो है ना इस दिन नहीं जाया करते हैं, इसलिए वो उस लिस्ट को अहमद खान नियाजी साहब जो टांक से जो है वो प्रोटेस्ट कॉल दे रहे हैं, आप लोग ऑन करते हैं उनको? देखिए सर, हम सारे चाहते हैं कि आज कोई रिलीफ मिलने की उम्मीद है। देखो क्या होता है, अभी आके पता करते हैं क्या रिलीफ आ जाता है। कमेंट करते हैं सोहेल अफरीदी साहब के हवाले से कि उनकी जो सीएमशिप है उसको चैलेंज किया जा रहा है। सर मैं आपको एक चीज़ बताऊं, सर कोई नहीं जा सकता सीएमशिप चेंज करना, कोई वो नहीं है, कोई बच्चों वाला खेल नहीं है। वो खान साहब की नॉमिनेटेड सीएम है, बेहतरीन काम कर रहे हैं। उसके ख़िलाफ़ जो कंपेन कर रहे हैं वो मायूस होंगे और नाकाम होंगे। उसको पार्टी की सपोर्ट हासिल है, उसे MPA की सपोर्ट हासिल है, उसको पूरे PTI की सपोर्ट हासिल है। हमारे में कोई फारवर्ड ब्लॉक, A ब्लॉक, B ब्लॉक नहीं है, सिर्फ़ और सिर्फ खान साहब की अमर आ जाता है, उसका जो ऑर्डर आ जाता है हम उसको इम्प्लीमेंट करते हैं, कोई नहीं हो सकता। दूसरी बात है, उसकी कोई ऐसी चीज़ है नहीं जिसमें उसकी डिस्क्वालिफिकेशन हो। इंशाअल्लाह ताला वो अपना काम कर रहेंगे और वो कर रहे हैं। उनको खान साहब ने जिम्मेदारी दी है स्ट्रीट मूवमेंट की, वो स्ट्रीट मूवमेंट को करेंगे। बाकी जो पार्टी के फैसले हैं वो अचकज़ई साहब और आप शिरकत करने जा रहे हैं, जो अभी जिरगा बुलाया गया है खैबर पख्तूनख्वा में 3 दिन नहीं, मैंने उन जिरगों में कभी शिरकत नहीं की, ये उनके मुकामी तौर पर है, मुकामी तौर पर जिरगे आते हैं। लेकिन देखो, जहाँ तक दहशतगर्दी का ताल्लुक है, एक चीज़ मैं बारहा बताऊँ, अक्सर लोग कहते रहते हैं, लेकिन एक चीज़, हमारे आपस के डिफरेंसेस ज़रूर होंगे, हमारे आपस के इख्तिलाफात ज़रूर होंगे, लेकिन मुल्क की यकजहती के लिए, कौमी सलामती के लिए हम एक हैं। हमने कभी भी कंप्रोमाइज़ नहीं किया दहशतगर्दी पे, कभी दहशतगर्दों पे कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। उनके लिए सर छुपाने की कोई जगह नहीं होनी चाहिए। नेशनल एक्शन प्लान के खिलाफ जब भी एक्शन होगा हम उसको सपोर्ट करेंगे। ये बता दें, अभी पहले सोहेल अफरीदी और महमूद खान अचकज़ई के आपस में इख्तिलाफात चल रहे थे, अभी ये सुनने में आ रहा है कि इमरान खान की बहनें महमूद खान अचकज़ई से मुलाकात करना चाहती है, उन्होंने साफ इनकार कर दिया मिलने से। नहीं, मेरे इल्म में कोई ऐसी बात नहीं है। दूसरी बात है, अचकज़ई साहब और
سہیل صاحب کے درمیان کوئی اختلافات نہیں ہیں. انہوں نے ملاقات ضرور کی ہے, پارٹی ایک دوسرے کے ساتھ. سر اس ملاقات میں آپ نہیں تھے سر, آپ کیوں نہیں تھے سر اس ملاقات میں؟ اویلیبل نہیں تھا میں, اچھا لیکن مجھے انہوں نے بتایا ضرور. ابھی سر عمران خان نے ان کو اختیارات دیے ہیں مذاکرات کے یا احتجاج کے حوالے سے, تو وہ لیڈ کرنے کے لیے تیار ہیں یا نہیں؟ کچھ یہ بھی چیزیں سامنے آتی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کی رہائی پہ بھی بات نہ کریں, باقی جو ایشو ہیں ان پر بات کر لیں. نہیں دیکھو, وہ بڑے زیرک سیاستدان ہیں اور کام کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ ڈاؤن دا لائن اللہ خیر کرے گا, انشاءاللہ تعالیٰ اللہ رحم کرے گا, یہ یاد رکھو. بیرسٹر گور صاحب کی جانب سے تصدیق کر دی گئی ہے کہ تمام تر صورتحال ہم اس وقت آگے لے کر بڑھ رہے ہیں. بشرا بی بی کی حد تک ہمیں آج انصاف مل جانا چاہیے, اور فیصلہ جو ہے وہ بشرا بی بی کی حد تک جو ہے ہمیں کبھی امید ظاہر کر دی ہے. انہوں نے بات کی تصدیق بھی کی ہے کہ میری مختلف شخصیات کے ساتھ ملاقاتیں ہوئیں, اور اس کے بعد میں نے ان کی عمران خان کی یعنی کہ فیملی کے ساتھ بھی ملاقات میری ہوئی ہے, اور تمام تر صورتحال ہم نے بہتر کر لی ہے. اس حوالے سے عدالت کے اندر اس وقت بیرسٹر گور صاحب, سلمان اکرم راجہ, سلمان صفدر, پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان بھی باہر موجود ہیں. لیکن سب سے بڑی خوشخبری یہ ہے کہ اس وقت جو علیمہ خان کی حد تک کا جو انصاف ہے وہ ملتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. بیرسٹر گور صاحب نے بڑی پر امید ظاہر کی, اور انہوں نے بتایا کہ ہم یہاں پہ پہنچ چکے ہیں, اور عدالت کی جانب سے جو ہمیں کہا گیا تھا, جو وعدہ کیا گیا تھا, آخرکار وہ ہمارا پورا ہوا. 9 مئی کی کیسز کی انہوں نے گفتگو کی, انہوں نے کہا 9 مئی کے کیسز کے فیصلے آنا شروع ہو چکے ہیں. خوش آئند بات ہے. اور بہرحال میں نے صبح بھی آپ سب لوگوں کو بتایا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کو بڑے ریلیف ملیں گے, اور اب کیس صرف لگیں گے نہیں بلکہ فیصلے ہوں گے, اور فیصلے پاکستان تحریک انصاف کے حق میں ہوتے ہوئے دکھائی دیں گے. اس سے بڑا فیصلہ جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ اب آج کرے گی, اور اس سے پہلے لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے جو بڑا فیصلہ کیا گیا ہے 9 مئی کے کیسز میں ملزمان کی جو ہے وہ ضمانت لی گئی. بڑے عرصے بعد 9 مئی کے کیسز میں پاکستان تحریک انصاف کو بڑی کامیابی ملی ہے, اور جس کی تصدیق جو ہے وہ بیرسٹر گور صاحب کی جانب سے بھی کی گئی, اور ملزمان کو کوٹ لاکھپت جیل سے جو ہے وہ رہا کیا گیا ہے. اور اب یہ دیکھ سکتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کی جانب سے نعرے بازی کی جا رہی ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر یہاں سے بشرا بی بی کو رہائی کا حکم ملتا ہے وہ سیدھے اڈیالہ جائیں گے, اور اڈیالہ سے پھر قافلہ جو ہے وہ سیدھا بنی گالہ جائے گا. یہاں پہ یہ صورتحال ہے, آپ اس وقت ملاحظہ کر سکتے ہیں, دیکھ سکتے ہیں تمام تر صورتحال. پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کی آمد کا سلسلہ جاری ہے, اور چیف جسٹس آف اسلام آباد ہائی کورٹ بھی اس وقت کمرہ عدالت میں پہنچے ہیں. ان کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء کی بڑی تعداد یہاں پہ اندر موجود ہے, کارکنان باہر موجود ہیں, پارلیمنٹیرینز کی بڑی تعداد جو ہے وہ موجود ہے. اس سے پیچھے بھی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بڑی تعداد یہاں پہ بھی موجود ہے, اور تمام تر صورتحال جو ہے وہ سامنے رکھا جا رہا ہے. یہ اس وقت کے خصوصی مناظر ہیں, آپ اس وقت ملاحظہ کر سکتے ہیں. بشرا بی بی کے حوالے سے بڑا جو بریک تھرو ہے جس کا انتظار کیا جا رہا ہے, تمام تر کارکنان یہاں پہ موجود ہیں. بیرسٹر گور صاحب کی جانب سے بھی جو ہے وہ خوش آئند قرار دیا ہے آج کی سماعت کو. کہا جا رہا ہے کہ آج کی سماعت میں بڑا فیصلہ ہوگا, اور فیصلے کے تحت بشرا بی بی کے حوالے سے کوئی بڑا بریک تھرو ہوگا. جو بھی بڑا بریک تھرو ہوگا وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. بہرحال یہاں پہ ساری صورتحال آپ کے سامنے ہم نے رکھی ہے, ہم موجود ہیں. بڑا فیصلہ جیسے ہی آئے گا آپ کے سامنے رکھیں گے, اور تمام تر صورتحال آپ کے سامنے رکھیں گے. اس وقت شروع ہونے والی ہے. نہیں مایوسی تو نہ کریں, انشاءاللہ تعالیٰ امید تو ہے جی, کیوں نہیں. نہیں امید ہے جی, انشاءاللہ اللہ رحم کرے گا. کتنی امید ہے جو اس دن سوال کریں ہم لڑکی کو بھی ڈھونڈ رہے ہیں. کس کو؟ وہ جو اڈیالہ کے باہر ہم اس کو ڈھونڈ رہے, کون ہے وہ؟ خیر ہے, دیکھو نا وہ لوگ ہارش ہوتے ہیں, اتحاد ٹائم ہے, لوگ ایک دوسرے کے ساتھ کرتے ہیں, لیکن میں تو نہیں جانتا, سارے لوگ آتے ہیں پر میں ان کو کہتا ہوں ذرا ایزیلی آ کر اعتماد کر رہے ہیں. نہیں میرے حق میں نہیں تمہارے, دیکھو لوگوں کا رائٹ بنتا ہے. میرے ساتھ اس لیے جھگڑا کرتے ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں چیئرمین ہے, اور یہ سمجھتے ہیں کہ جی دیکھو لوگ سیٹسفائی نہیں ہو رہے, اور ان کے لیے یہ مشکل ہے کہ خان صاحب کیوں کر جیل میں ہو. دیکھو ہم آج 25واں مرتبہ, میں تو ہمیشہ کاؤنٹ کرتا ہوں, لکھتا بھی. میں آپ کو بتاؤں میرے پاس اگر آپ ان کو لکھے تو میں نے لاسٹ کا بھی لکھا ہے, اور یہ بھی لکھا ہوا ہے. وہ کیا ہوا تھا, اس سے پہلے والا کیا تھا,
تو میں ہر تاریخ کا ہر ڈیٹ کو لکھتا رہتا ہوں، ایک چیز میں لکھتا رہتا ہوں. میرے پاس کتنے پیجز ہو گئے. اچھا میں کہنے کا میرا مطلب یہ ہے کہ خیر ہے لوگ آ جاتے ہیں، وہ دیکھو نا ڈسسیٹسفائیڈ ہو رہے ہیں، لیکن جس طرح سسٹم میں ہم پھنس گئے یا جس طریقے سے سسٹم چل پڑا ہے اس سے تو کسی کو امید نہیں تھی. اور برسٹر گور صاحب کہ اس طریقے سے آپ چلائیں گے، اتنے بڑے لیڈر کو آپ سائڈ لائن کرو گے تو یہ ملک کے لیے بہتر نہیں ہے، یہ عدلیہ کے لیے بھی بہتر نہیں ہے. ہم نے جس طرح کل جس کا برسٹر صاحب یہ بتائیے گا، برسٹر صاحب عدالتوں میں کیسز لگے اور انصاف. برسٹر صاحب